عمران خان پی ٹی آئی پاک فوج شہدائے پاک فوج عمران خان پی ٹی آئی پاکستان کی ترقی چاہیے ہم خان صاحب عہد کرتے ہیں آپ کا کوئی بال بھی کرے گا سنے تو خدا کی قسم ہم پاکستان میں جیل میں بیل بکس میں وہ انتقام لیں گے کہ دنیا یاد رکھے گی کیا مجھے انصاف پاکستانی دلائیں گے اور جیل میں کہتا ہے مجھ سے پوچھتا ہے کیا پشتون نکلے ابھی جاؤں گا تو بتاؤں گا انشاءاللہ بتاؤں گا کہ دیر بالا نے آپ کی لاج رکھی ہے بتاؤں گا کہ دیر بالا نے گولی لگائی بتاؤں گا کہ ہم نے دیر کے لوگوں نے ٹیگر سے اور بتاؤں گا کہ یہ عظیم الشان مجمع آپ کے ساتھ وفاداری اور محبت کے نشان کے طور پر جمع ہوا ہے اور ورکر سن لے سنے ورکر کو ایک بات میں بتا دوں یہ بات تمام امیدوار سن لے جو کہتے ہیں کہ جی جو پہلے میں نے اعلان کیے تھے وہی امیدوار ہوں گے خان کہتا ہے وہ امیدوار ہوگا جو ورکر کے ساتھ کھڑا ہے اور جو آج کل چپا ہوا ہے ورکر سے دور ہے بھاگا ہوا ہے میں اعلان کرتا ہوں جیسے امیدوار چاہے میں نہ رہا ہوں یا وزیر نہ رہا ہوں وہ ٹکٹ سے معلوم ہوگا ورکر سے دور ہے بھاگا ہوا ہے میں اعلان کرتا ہوں جیسے امیدوار چاہے میں نہ رہا ہوں یا وزیر اعلی رہا ہو وہ ٹکٹ سے محروم ہوگا یہ ہے فضل حکیم کڑا ہے جنید خان کڑا ہے عمران سعید کڑا ہے سنیں میرے ساتھ باجوڑ کر شہزادہ آخری بات آٹھ فروری یوم حساب ہوگا آٹھ فروری یوم احتساب ہوگا اور سنو اسلام آباد کے حکمرانوں لائٹ اٹھا لو آخری سین ہے خیبر پختونخوا ہے پاکستان خان کے ساتھ ہے آٹھ فروری تمام کی عبرتناک شکست کا دن ہے مرحبا پلیز آج جانے سے پہلے چار نعرے لگانے ہیں جواب دو گے سب کا جواب
ایسا دو کہ میں آپ کو نہ کہوں کہ زور سے جواب دے عمران خان زندہ باد زور سے عمران خان زندہ باد پی ٹی آئی زندہ باد پاک فوج زندہ باد شہداء پاک فوج زندہ باد عمران خان زندہ باد پی ٹی آئی زندہ باد ہم خان صاحب عہد کرتے ہیں آپ کا کوئی بال بھی کرے گا سنے تو خدا کی قسم ہم پاکستان میں جیل میں بیل بکس میں وہ انتقام لیں گے کہ دنیا یاد رکھے گی آپ کی بے گناہی کو قوم خراج تحصیل پیش کرتی ہے کہتے ہیں خان میں نے ماشاءاللہ یہ خان کی طاقت ہے یہ آپ کی طاقت ہے خان پاکستان ہے اور پاکستان خان ہے پٹرول بجلی اور گیس اور ڈیزل کی قیمتیں اگر ڈیزل سے 25 روپے کا تو شہباز شریف کی حکومت گئی تو کھانا نہیں ہو پاتا روٹی 20 روپے تھی اور کوئی شہاب آتے روٹی 40 روپے پہ ہے چلے یہ لائٹیں بجنے لگی ہے آپ ڈالے نواز شریف اور اس کا خاندان نواز شریف اور اس کا ٹبر 40 سال سے پاکستان ملتے ہیں آپ دس سے 12 بلین ڈالر کی رقم فورن بینکوں میں انہوں نے ڈپازٹ کی ہے پاکستان کی تاکی چاہیے نکی دنیا غلط دیتا تھا لگا ہماری کارنگ ہو چلے پاکستان کی تاکی چاہیے چاہیے خود چاہیے پاکستان کی تاکی چاہیے سب سے بڑی محب وطن جماعت ہے ذرا غیر علی سپیکر سے بالکل سیدھا خان چلو چلو پلیز چلے اگر
مسلم بھی ہوں گے ان کو اپنے منتخب کر رہے ہیں اور یہ ورکشن میں پلیس در خاموش ہو جائے علیکہ دیکھو لوگوں نے بڑھ بڑھا مکڑی خاموش اے ندیر خان کو دو منٹ پورا دو منٹ پورا خاموش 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 سنو سنو آگو خاموش وہ جو جیل میں پڑا ہے وہ کہتے ہیں میری طاقت عوام ہے سنو عمران خان کہتا ہے کہ مجھے انصاف پاکستانی دلائیں گے جیل میں کہتا ہے مجھ سے پوچھتا ہے کیا پشتون نکلے ابھی جانا تو بتاؤں گا بتاؤں گا کلاس رکھی ہے بتاؤں گا کہ تیر والوں نے گولی کھائی بتاؤں گا کہ ہم نے تیر کے لوگوں نے کیا گیا صحیح اور بتاؤں گا کہ یہ عظیم الشان مجمع آپ کے ساتھ وفاداری اور محبت کے نشان کے طور پر جمع ہوا ہے اور ورکر سن لے ورکر کو ایک بات میں بتا دوں یہ تمام امیدوار سن لے جو کہتے ہیں کہ یہ جو پہلے میں نے اور ایم پی تھے وہی امیدوار ہوں گے خان کہتا ہے وہ امیدوار ہوگا جو ورکر کے ساتھ کر رہی ہے اور جو آج کل چپ ہو گئے ہیں ورکر سے دور ہے بھاگا ہوا ہے میں اعلان کرتا ہوں جیسا امیدوار چاہے ایم ایل اے ہو یا وزیر اعلیٰ ہو وہ ٹکٹ سے معلوم ہوگا یہ جری میرے ساتھ سب لوگ کھڑے ہیں فضل حکیم کھڑے ہیں ہم خان صاحب عہد کرتے ہیں آپ کا کوئی بال بھی کرے گا سنے تو خدا کی قسم ہم پاکستان میں جیل میں بیلٹ باکس میں وہ انتقام لیں گے کہ دنیا یاد رکھے گی ورکر سے دور ہے بھاگا ہوا ہے میں اعلان کرتا ہوں کہ ایسے امیدوار چاہے میں نہیں رہا ہو یا وزیر اعلیٰ رہا ہو وہ ٹکٹ سے محروم ہوگا یہ ہے فضل حکیم کڑا ہے جنید خان کڑا ہے عمران سعید کڑا ہے سنے میرے ساتھ باجوڑ کا شہزادہ آخری بات 8 فروری یوم حساب ہوگا 8 فروری یوم احتساب ہوگا اور سن لو اسلام آباد کے حکمرانوں
لائٹ اٹھا لو آخری سین ہے خیبر خیبر پختونخوا ہے پاکستان خان کے ساتھ ہے 8 فروری تمام کی عبرتناک شکست کا دن ہے آج جانے سے پہلے 4 نعرے لگانے ہیں جواب دو گے سب کا جواب ایسا دو کہ میں آپ کو نہ کہوں کہ زور سے جواب دے عمران خان زندہ باد زور سے عمران خان زندہ باد پی ٹی آئی زندہ باد پاک فوج زندہ باد شہداء پاک فوج زندہ باد عمران خان زندہ باد پی ٹی آئی زندہ باد ہم خان صاحب عہد کرتے ہیں آپ کا کوئی بال بھی کرے گا سنے تو خدا کی قسم ہم پاکستان میں جیل میں بیل بکس میں وہ انتقام لیں گے کہ دنیا یاد رکھے گی آپ کی بے گناہی کو قوم خراج تحسین پیش کرتی ہے عمران خان زندہ باد پاکستان زندہ باد پی ٹی آئی زندہ باد پاک فوج زندہ باد شہداء پاک فوج زندہ باد اللہ حافظ